अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ सामईन। आज के अफसाने का उन्वान है वैलेंटाइंस डे। ये अफसाना मैंने इसी वैलेंटाइंस डे पे लिखा है, समाअत फरमाइए। सारी बात शुरू हुई थी गुलाब के एक फूल से, उस फूल से जिसकी बदौलत मैं वैलेंटाइंस डे से बाकायदा तौर पे मोतरफ हुई थी। वो मेरी ज़िंदगी का बेहतरीन दिन था, कम अज़ कम उस वक्त तो मुझे ऐसा ही लगा था, जब ज़ुहैब ने घुटनों पे बैठ के फरते मोहब्बत से चूर गुलाब का फूल मुझे पेश किया था। मैंने भी अपनी उथल पुथल होती धड़कनों को संभालते हुए नए जज्बे से सरशार वो फूल कबूल किया था। वो मेरी जिंदगी का एक तारीखी दिन था, और ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ ये आपको बाद में खुद ही पता चल जाएगा। मेरा नाम लामिया है, और मुझे ये कहते हुए कतई आड़ नहीं आ रही कि आज से 5-6 साल पहले तक मैं वैलेंटाइंस डे से सरासर नावाकिफ थी। आज मैं मैट्रिक की तालिबा हूँ और मौजूदा पाकिस्तान के बहुत से लोगों की तरह खुशू व खुजू से ये दिन मनाती हूँ। ज़ुहैब ने मुझे पिछले साल के वैलेंटाइंस डे पे फूल दिए थे, और उस दिन के बाद से धीरे धीरे हमारी दोस्ती या मोहब्बत जो कुछ कह लें बढ़ती चली गई। मैं आपको ये भी बताती चलूं कि मेरा ताल्लुक एक मजहबी घराने से है, ऐसा घराना जो इस्लाम पर चलना अपनी मेराज, अपनी फलाह का जरिया समझता है। मेरे वालिदैन ने जहाँ हम भाई बहनों को हमेशा कुरान और सुन्नत का रास्ता दिखाया, नमाज रोज़ा करना सिखाया, वहीं हम पर कभी बेजा पाबंदियां भी नहीं लगाईं। इस्तदलाल यानी मॉडरेशन में रहकर दीन और दुनिया में रहना सिखाया। यहाँ मैं ये एतराफ़ भी करना चाहूँगी कि मेरे वालिदैन ने हमेशा हम भाई बहनों को लड़के लड़कियों के दरमियान वो फासला रखने का हुक्म दिया जो खुदा ने मुसलमान लड़के लड़कियों के लिए मुकर्रर किया है, और यही वजह है कि वो मुसलमान लड़के लड़कियों के वैलेंटाइंस डे मनाने के खिलाफ हैं। वो कहते हैं कि इस्लाम में महरम और नामहरम की वाज़ेह शराइत और हुदूद हैं। वो मजहब जहाँ हज करने के लिए भी ख़वातीन को महरम दरकार होते हैं, क्या वो जवान लड़के लड़कियों के दरमियान इस फ़र्क को मिटाकर झूठी सच्ची मोहब्बत और वैलेंटाइंस डे के नाम पर बेहयाई की इजाज़त दे सकता है? कतई नहीं। और इसीलिए बकौल उनके हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों का इस त्यौहार से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जो सरासर वेस्ट की ईजाद है। उनकी हिदायत पर मैंने हमेशा अमल किया। लड़के लड़कियों के कोएड स्कूल में पढ़ने के बावजूद कभी किसी लड़के से गैर ज़रूरी बात की, न दोस्ती। मैं अपने वालिदैन के ख्यालात से पूरी तरह से मुत्तफ़िक़ थी। हाँ, अलबत्ता टीवी पर मैं गुज़िश्ता चंद सालों से इस वैलेंटाइंस डे के हवाले से अजीब व गरीब बातें देखती सुनती रहती थी, और शायद उन्हीं सब बातों से मुतासिर होकर जब उस रोज़ मैंने आंसा और जैद को वैलेंटाइंस डे पर हाथों में हाथ लिए एक दूसरे के साथ खरामा खरामा चलते और मोहब्बत में आहें भरते देखा, तो मुझे भी ये तजुर्बा करने का ख्याल आया। ये ख्याल भी आया कि जब हमारे इस्लामी मुल्क के टीवी चैनल्स वेस्ट की तरह या शायद उससे भी ज़्यादा खुशू व खुदू से ये दिन मनाते हैं और इतना मोहब्बत भरा माहौल बनाते हैं, तो मैं भी तजुर्बा कर देखूं। ये कोई बेहूदगी थोड़ी है, ये तो वक्त के साथ चलना और कूल बनना है। बस फ़कत यही सोच कर मैंने ज़ुहैब की हौसला अफजाई की थी। सयाने ठीक कहते हैं कि गलत रास्ते पर बस एक कदम रखने की देर होती है, शैतान इसी के इंतज़ार में होता है। इसके बाद वो उस रास्ते को इतना गुलजार और अट्रैक्टिव बना देता है कि मजहब के अहकामात, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नफ्स की पहरेदारी, इंसान सब कुछ भूलता चला जाता है। यही कुछ मेरे साथ हुआ। मेरे वालिदैन मेरी सरगर्मियों से कतन नावाकिफ थे, और मैं उस मकाम तक पहुंच गई कि उनसे झूठ बोल बोल कर अब ज़ुहैब के साथ कभी कभार रेस्टोरेंट कॉफ़ी पीने भी चली जाती। जो मोहब्बत यूं समझें खुद फरेबी पिछले वैलेंटाइंस डे से शुरू हुई थी, उसको बेबाकी और झूठ के पड़ लग चुके थे। फिर 2010 का वैलेंटाइंस डे आया। ज़ुहैब ने पिछली बार की तरह मुझे गुलाब के महकते लाल फूल पेश किए, और हम रेस्टोरेंट में खाना खाने पहुंचे। घर पर मैं पहले ही एक्स्ट्रा क्लासेस का उज़्र तराश कर अपने वालिदैन को मुतमईन कर चुकी थी। रेस्टोरेंट में कई और जोड़े भी मौजूद थे। गालिबन 5 नौजवान जोड़े और एक मिडिल एज्ड जोड़ा था। नौजवान जोड़े मगरबी तरस के बेहुदा कपड़े पहने सर जोड़े सरगोशियों या फिर हंसी ठट्टों में मसरूफ थे। मेरे कपड़े अच्छे जरूर थे, लेकिन बेहुदा न थे, क्योंकि मेरी वालदा इस बात की इजाजत न देती थी। ये कपड़े भी मैं स्कूल बैग में छुपा कर रख के लाई थी, और रेस्टोरेंट आने से पहले ही मैंने अपने स्कूल यूनिफॉर्म से तब्दील किए थे।
میں بہت خوش تھی، محبت کی حسین وادیوں کی شاداں و فرحاں مسافر جو بن گئی تھی۔ پھر اچانک ایک عجیب بات ہوئی۔ ہماری قریبی میز پر بیٹھے ایک نوجوان جوڑے نے وہ نازیبا حرکت کی جسے دیکھ کر مجھے اچھو لگ گیا۔ وہ نازیبا حرکت جو ویسٹ میں تو لوگ جا بجا کرتے نظر آتے ہیں، لیکن ہمارے پاکستان میں بہت سے لوگ آج بھی یہ تصور نہیں کر سکتے۔ حیران کن بات یہ تھی کہ زہیب کو وہ سب دیکھ کر ذرا حیرت نہیں ہوئی۔ غالباً وہ جن لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا تھا ان کے لیے وہ حرکت بھی کول اور انجوائے کرنے کا ایک ذریعہ تھی اور بس۔ یہی نہیں، نہ جانے کیا سوچ کر اس نے وہی حرکت میرے ساتھ دہرانی چاہی۔ کئی بار میں نے اس کو خود سے دور دھکیلا، مگر وہ تھا کہ اپنی خواہش پہ مضر۔ بات اب میرے لیے فن نہیں رہی تھی، میرے پیروں تلے سے زمین نکل رہی تھی۔ لاکھ میں کول بننے کی کوشش کرتی تھی، لیکن میرے ماں باپ کی تربیت میری گھٹی میں موجود تھی، اور اس کا اثر یہ ہوا کہ میرے اندر کا انسان احتجاج کرنے لگا، چیخ چیخ کر مجھے لان تان کرنے لگا۔ اور دوسری طرف زہیب تھا کہ آپے سے باہر ہوا جا رہا تھا۔ کچھ اور نہ بن پڑا تو میں نے اسے ایک زوردار تھپڑ جڑ دیا۔ غم و غصے سے میرا منہ لال ہو رہا تھا۔ دوسری طرف مڈل ایج جوڑا یہ سب کارروائی دیکھ رہا تھا، کیونکہ وہ ہم سے زیادہ دور نہ بیٹھا تھا۔ زہیب کا بس نہ چلتا تھا کہ مجھے کچا چبا ڈالے۔ اس کے منہ سے خرافات کی بوچھاڑ ہو رہی تھی۔ وہ کہے جا رہا تھا، تم خود کو سمجھتی کیا ہو؟ مجھ سے چھپ چھپ کے ملتی ہو، میری ٹریٹس کھاتی ہو، محبت کی دعوے دار ہو اور چلی ہو پارسا بننے، اور بھی نہ جانے کیا کچھ۔ میری سماعتیں ان لغو باتوں کا بوجھ اٹھانے سے قاصر تھیں، اور اس سے پہلے کہ وہ مجھ پر ہاتھ اٹھاتا وہ مڈل ایج جوڑا اچانک بیچ میں آ گیا۔ اف خدایا، کتنا گھناؤنا تھا زہیب کا اصلی چہرہ، اور غصے میں کہی ہوئی اس کی باتیں اس سے بھی زیادہ گھناؤنی اور تضحیک آمیز۔ اسے مجھ سے کوئی محبت نہ تھی، بلکہ میں اس کے لیے اور لڑکیوں کی طرح گڈ ٹائم کا ایک ذریعہ تھی اور بس۔ نہ میں اس کے لیے پہلی محبت تھی اور نہ آخری، میں تو بس وہ محبت تھی جو کپڑوں کی طرح لوگ بدل کر ہاتھ جھاڑ کر آگے چل دیتے ہیں۔ سو وہ بھی بکتا جھکتا اب جا چکا تھا، غالباً کسی اور کے ساتھ ویلنٹائنس ڈے منانے، کسی اور کو گھٹنوں پر بیٹھ کر گلاب دینے۔ اور میری کیفیت یہ تھی کہ جہاں میں شرم سے زمین میں گڑ چکی تھی، وہیں اس قسم کی محبتوں کے بارے میں گہری سوچ میں بھی ڈوب گئی تھی۔ میں اپنے ان خیالات سے اس وقت باہر نکلی جب وہ مڈل ایج جوڑا میرے سامنے آ کے بیٹھ گیا۔ انہوں نے شفقت سے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا اور میرا حال دریافت کیا۔ ان کا خلوص دیکھ کر میرا دل بھر آیا۔ تھوڑی دیر پہلے جو ہوا تھا اس نے مجھے توڑ کر رکھ دیا تھا، اور پھر میں نے پچھلے ویلنٹائنس ڈے سے لے کر آج تک کی اپنی ساری رویداد ان کو من و من سنا دی۔ انہوں نے اپنے والدین کو دھوکہ دینے پر مجھ سے بہت دکھ کا اظہار کیا، اور یہ بھی کہا کہ میرے والدین نہ صرف بالکل ٹھیک کہتے ہیں بلکہ یہ سب وہ میرے ہی بھلے کے لیے کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ انسان زندگی کو ضرور انجوائے کرے، بس صرف اس بات کا دھیان رکھے کہ وہ انجوائمنٹ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کے منافی نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ ویلنٹائنس ڈے تو وہ بھی یہاں منانے آئے تھے، مگر مجھ میں اور ان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں نے پوچھا وہ کیسے؟ تو وہ بولے کہ وہ 20 سال سے شادی شدہ ہیں اور 3 بچوں کے ماں باپ بھی۔ یہ سن کر میں نے شرم سے گردن جھکا لی۔ واقعی مجھ میں اور ان میں زمین آسمان کا فرق موجود تھا۔ پھر وہ بولے، بیٹے کیا یہ ضروری ہے کہ تم اپنے مقدس جذبوں کو کسی نامحرم پہ ضائع کرو؟ بھائی کسی نامحرم پہ ہی کیوں؟ میرے حیران ہو کر انہیں دیکھنے پر وہ بولے، دیکھو اگر تم ابھی یعنی اپنی شادی سے پہلے یہ دن منانا ہی چاہتی ہو تو ضرور مناؤ، مگر اپنے ماں باپ کے ساتھ مناؤ جنہوں نے تمہیں وہ محبت دی ہے جو دنیا میں کوئی اور دے ہی نہیں سکتا۔ اگر منانا ہی چاہتی ہو تو اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ مناؤ جو تمہارے بہترین دوست ہیں۔ پھر انہوں نے مجھ سے پوچھا، کیا یہ سب محبتیں نہیں ہیں؟ میں نے کہا، جی ہیں، بالکل ہیں، بلکہ وقتی اور جذباتی نہیں، دائمی اور گہری محبتیں ہیں۔ بس یہی بات ہم تم کو سمجھانا چاہتے تھے۔ انہوں نے مجھے ناصحانہ انداز میں دیکھتے ہوئے جواب دیا اور چلنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے، اور چلتے چلتے انہوں نے ایک اور بہت کام کی بات کی۔ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر وہ بولے کہ رہ گئے وہ اسپیشل سم ون، تو بھائی تم ان کے ساتھ بھی ضرور انشاءاللہ ویلنٹائنس ڈے منانا، لیکن ابھی نہیں، اپنی شادی کے بعد، سمجھیں؟ جی، میں نے اس بات میں سر ہلایا اور ہم تینوں ہی بے ساختہ ہنس پڑے۔ میں اب اچھی طرح سے سمجھ چکی تھی کہ مجھے اپنے مقدس جذبے کس کے لیے احتیاط سے رکھنے چاہیے، وہ کون ہے جو ان کا جائز حقدار ہے۔ یہ تھی میری کہانی، ایک عام سی لڑکی کی کہانی جس نے زندگی میں صحیح وقت پر ہدایت پائی اور ایک انتہائی اہم سبق سیکھا۔ اور آج مجھے اپنے مذہب سے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے سے بھی زیادہ محبت ہے۔
میری خدا سے دعا ہے کہ وہ یہ محبت ہمیشہ قائم رکھے. آمین.